نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي باب استحباب زيارة القبور للرجال وما يقوله الزائر مردوں کے لیے زیارت قبور کے مستحب ہونے کا بیان اور زیارت کرنے والا کیا کہے. وَأَنْ بُرَيْدَةَ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُ قَالَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ كُنْتُ نَهَيْتُكُمْ عَنْ زِيَارَةِ الْقُبُورِ فَزُورُوهَا رَوَاهُ مُسْلِمْ وَفِي رِوَایَةٍ فَمَنْ أَرَادَ أَنْ يَزُورَ الْقُبُورَ فَلْيَزُرْ فَإِنَّهَا تُذَكِّرُنَ الْآخِرَةِ. حضرت برادر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے, فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میں نے تم کو قبروں کی زیارت سے منع کیا تھا, اب تم قبروں کی زیارت کیا کرو. ایک اور روایت میں ہے, جو قبروں کی زیارت کرنا چاہے وہ قبروں کی زیارت کرے, کیونکہ وہ ہمیں آخرت کی یاد دلاتی ہیں. اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ اسلام کی ابتدا میں شرک اور بت پرستی کو ختم کرنے کے لیے, کیونکہ اہل عرب کے ہاں قبروں کی بھی پوجا کی جاتی تھی, ان کے آگے سجدے کیے جاتے تھے, تو اس کو ختم کرنے کے لیے کچھ وقت ایسا گزرا کہ جس میں مردوں اور عورتوں سب پر قبرستان میں جانا منع کر دیا گیا. لیکن اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ہی اس فیصلے کو بدل دیا. تربیت کا وہ حصہ یا عرصہ مکمل ہو چکا تھا, لہذا فرمایا کہ اب تم زیارت کیا کرو, کیونکہ قبروں کی زیارت کا جو سب سے بڑا فائدہ ہے وہ یہ کہ اس سے انسان کے اندر اپنے آخری گھر کی یاد تازہ ہوتی ہے. انسان کو یہ سوچ یقینی طور پر آتی ہے کہ میرا دنیا میں رہنا ہمیشہ کے لیے نہیں, جہاں مجھ سے پہلے لوگ جا چکے ہیں وہیں مجھ کو بھی پہنچنا ہے. وعن عائشة رضی اللہ عنہا قالت كان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم كلما كان ليلتها من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يخرج من آخر الليل الى البقيع فيقول السلام عليكم دار قوم مؤمنين واتاكم ما توعدون غدا مؤجلون وانا ان شاء الله بكم لاحقون اللهم اغفر لاهل بقيع الغرقد رواه مسلم. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ جس رات ان کی باری ہوتی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم رات کے آخری حصے میں جنت البقیع تشریف لے جاتے اور فرماتے, اے گروہ مومنین, تم پر سلامتی ہو, تمہارے پاس آ چکی ہے وہ چیز جس کا تم سے وعدہ کیا گیا تھا, مقرر مدت تک ڈھیل دیے گئے ہیں اور ہم بھی انشاءاللہ تمہارے ساتھ ملنے والے ہیں. اے اللہ, بقیع الغرقد والوں کو معاف فرما دے. اس حدیث سے دو تین باتیں ہمیں پتہ چلتی ہیں. ایک تو یہ کہ ازواج مطہرات کے درمیان حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی باری مقرر تھی, یعنی ہر ایک کے ہاں ایک دن آپ گزارتے تھے. اور حضرت عائشہ فرماتی کہ جس دن میرے ہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے تو رات کے آخری حصے میں جنت البقیع, جنت اصل میں کہتے ہیں باغ کو اور بقیع اس علاقے کا نام ہے, تو جنت البقیع وہ خاص قبرستان کا نام ہے جس میں مسلمانوں کو دفن کیا جاتا تھا. اب بھی جو لوگ جاتے ہیں وہ مسجد نبوی کی زیارت کے ساتھ ساتھ اس قبرستان کی طرف بھی جاتے ہیں, کیونکہ اس میں بہت سے بے شمار صحابہ کرام, ازواج مطہرات اور بہت سے نیک لوگ دفن ہیں. تو وہاں پر رات کے آخری حصے میں جاتے ہیں. تو آپ دیکھیں کہ دن کے وقت بھی قبرستان جانا جو ہے وہ انسان کے دل کو پکڑ لیتا ہے. کہاں یہ کہ انسان رات کے وقت جائے اور رات کے پچھلے پہر میں جائے جبکہ بالکل لوگ سو رہے ہوتے ہیں اور خاموشی ہوتی ہے, ہو کا عالم ہوتا ہے. ایسے میں وہاں جانے کا اصل مقصد کیا تھا؟ جا کر ان کے لیے دعا کرتے تھے, اس لیے کہ سحری کی دعا جو ہے وہ قبول ہوتی ہے. اور دعا کیا ہوتی تھی آپ کی؟ السلام علیکم, کہ تم پر سلامتی ہو, تمہیں اللہ سلامت رکھے. اور پھر اے گروہ مومنین, تمہارے پاس وہ چیز آ چکی جس کا تم سے وعدہ کیا گیا, اور وہ وعدہ کیا ہے؟ کل نفس ذائقۃ الموت, کہ ہر شخص کو موت کا مزہ چکھنا ہے, لہذا تم اس سے گزر چکے اور مقرر مدت تک ڈھیل دیے گئے ہیں. یعنی مقرر مدت سے مراد یہاں پر حشر کا میدان ہے, کہ اس وقت تک تم انتظار میں رکھے گئے ہو, اب تمہیں اس کے علاوہ اور کچھ نہیں کرنا.
اس لیے کہ دنیا میں تو انسان کے لیے عمل کی مدت اور مہلت ہے، لیکن جب انسان فوت ہو جاتا ہے اور برزخ کا عرصہ شروع ہو جاتا ہے تو وہ صرف ایک انتظار گاہ ہے. اور ہم بھی انشاءاللہ تمہارے ساتھ ملنے والے ہیں، یعنی اسی برزخ میں یا اسی مقام پر. اے اللہ بقیع الغرقد والوں کو معاف فرما دے، یعنی اسی قبرستان کی طرف اشارہ ہے کہ یا اللہ جو کوئی بھی یہاں پر دفن ہے مومنوں میں سے ان کو معاف کر دے، کیونکہ اوپر آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر گروہ مومنین کہا گیا کہ اس میں جو مومن لوگ ہیں ان کے لیے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ سلام صرف مسلمان کا مسلمان کے لیے ہوتا ہے، اسی طرح مرنے کے بعد بھی جو سلامتی کی دعا ہے وہ مسلمان کی مسلمان ہی کے لیے یا مومن ہی کے لیے ہوتی ہے. اگلی حدیث ہے وہ عن بریدہ کا رضی اللہ عنہ قال کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یعلمہم اذا خرجوا الى المقابر ان یقول قائلہم السلام علیکم اہل الدیار من المؤمنین والمسلمین وانا ان شاء اللہ بکم للاحقون نسأل اللہ لنا ولکم العافیہ رواہ مسلم. حضرت بریدہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو تعلیم دیتے ہوئے کہ جب وہ قبروں پر جائیں تو یہ دعا پڑھیں. اس کا ترجمہ یہ ہے کہ اے ان گھر یعنی قبروں کے ساکن مومنوں اور مسلمانوں تم پر سلامتی ہو. یہ دو لفظ استعمال کیے، مومنوں اور مسلمانوں. مومنوں اس لیے کہ مومن اور مسلم میں تھوڑا سا لفظی فرق ہے اور تھوڑا معنوی بھی. مومن وہ جو مان لے اور مسلم وہ جو اطاعت کرے، اور ایمان کا تعلق جیسے کہ دل سے ہوتا ہے اور اسلام جو ہے انسان کی ظاہری زندگی سے بھی متعلق ہے دل کے ساتھ ساتھ. لہذا وہ جو صرف مان کر رہ گئے اور وہ جنہوں نے مان کر اطاعت بھی کی. انشاءاللہ ہم بھی تمہارے ساتھ ملنے والے ہیں. میں اپنے لیے اور تمہارے لیے اللہ تعالیٰ سے عافیت طلب کرتا ہوں. میں نے اس موقع پر پھر دعا کیا کی، اپنے لیے بھی کی اور دوسروں کے لیے بھی. کسی بھی موقع پر جب انسان دوسروں کے لیے کوئی دعا کرے تو اس میں کوئی حرج نہیں کہ ساتھ اپنے آپ کو شامل کر لے. اسی طرح جب اپنے لیے انسان دعا کرے تو یہ زیادہ برکت اور زیادہ قبولیت کا سبب ہو سکتا ہے کہ دوسروں کو بھی اپنی دعا میں یاد رکھے. وعن ابن عباس رضی اللہ عنہما قال مر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بقبور بالمدینہ فاقبل علیہم بوجہہ فقال السلام علیکم یا اہل القبور یغفر اللہ لنا ولکم انتم سلفنا ونحن بالاثر رواہ الترمذی وقال حدیث حسن. حضرت ابن عباس سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ طیبہ میں قبروں کے پاس سے گزرے، رخ انور ان کی طرف پھیرا اور فرمایا اے قبروں کے رہنے والوں تم پر سلامتی ہو، اللہ تعالی ہمیں اور تمہیں معاف فرما دے، تم ہم سے پہلے چلے گئے ہو اور ہم پیچھے آ رہے ہیں. اسے ترمذی نے روایت کیا ہے اور کہا ہے کہ یہ حدیث حسن ہے. اس حدیث اور باقی حدیثوں میں فرق یہ ہے کہ دوسری حدیثوں میں صرف دعا کا ذکر ملتا ہے، اور یہاں دعا کا ایک اور سلیقہ نظر آتا ہے کہ دعا کرتے ہوئے قبروں والوں کی طرف اپنا رخ یعنی قبرستان کی طرف رخ ہونا چاہیے. یعنی کہ مثال کے طور پر اگر جیسے آپ گاڑی میں گزر رہے ہیں اور قبرستان کے کنارے سے گزرے تو دعا مانگتے وقت اپنے چہرہ اس طرف موڑ لینا چاہیے. اور اگرچہ انسان گاڑی میں بیٹھا ہوتا ہے اور دل میں دعا پڑھ رہا ہوتا ہے، لیکن دعا کا فائدہ زندہ اور مردہ دونوں کو پہنچتا ہے. اگلا باب ہے باب کراہت تمنی الموت بسبب در نزل به ولا بأس به لخوف الفتنة في الدين. کسی مصیبت کی وجہ سے موت کی تمنا کرنے کی کراہت، اور یہ کہ دین میں فتنہ پیدا ہونے کے خوف سے موت کی آرزو کرنے میں کوئی حرج نہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ خواہ انسان پر حالات کتنے ہی تنگ کیوں نہ ہو جائیں دنیا کے، اسے اس بات کی اجازت نہیں کہ وہ اپنے لیے موت مانگے. نہ صرف یہ کہ اپنے لیے بلکہ دوسروں کے لیے بھی مرنے کی بد دعا نہ کرے. اور دوسری بات یہ کہ صرف اس صورت میں انسان موت مانگ سکتا ہے جب انسان یہ سمجھے کہ اس کا ایمان یا دین جو ہے اس کو کوئی نقصان پہنچ رہا ہے. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا يتمنى احدكم الموت اما محسنا فلعله يزداد واما مسيئا فلعله يستعتب متفق علیہ وهذا لفظ البخاری. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے کوئی شخص موت کی تمنا نہ کرے، کیونکہ اگر تو وہ نیک ہے تو ممکن ہے کہ وہ مزید نیکیاں کر لے، اور اگر وہ گناہگار ہے تو ممکن ہے توبہ کر لے،
بخاری اور مسلم کی روایت ہے الفاظ بخاری کے ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ مسلم میں الفاظ کا فرق ہو سکتا ہے کسی اور روایت کی وجہ سے، یعنی کسی اور چینل سے یا کسی اور ٹرانسمیشن سے آنے کی وجہ سے. تو یہاں پر جو بات ہمیں پتہ چل رہی ہے وہ یہ کہ موت کی تمنا کیوں نہیں کرنی چاہیے. یعنی پہلے تم نے پڑھا کہ نہیں کرنی چاہیے، تو سوال پیدا ہوتا ہے کیوں نہیں؟ دو وجوہات. ایک یہ کہ اگر انسان نیک ہے تو وہ اپنے مرنے کی دعا نہ کرے، اس لیے کہ اسے اگر اللہ تعالیٰ نے نیکیوں کی توفیق دی ہے تو اپنی نیکیوں کو اور بڑھا لے، اور یہ بڑی ہوئی نیکیاں قیامت کے دن اس کے درجات کو بلند کریں گی. اسی لیے لمبی عمر نیکیوں کے ساتھ انسان کے لیے ایک بہت بڑی نعمت ہے، لیکن برائیوں کے ساتھ اور بھی زیادہ زحمت. اس لیے یہاں پر پہلی بات تو یہ بتائی گئی کہ اگر ایک انسان نیک ہے تو وہ نیکیاں کرنے سے کیوں رکنا چاہتا ہے، کیونکہ موت انسان کے عمل کا دروازہ بند کر دیتی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر وہ برا ہے تو بھی موت نہیں مانگنی چاہیے، اس لیے کہ ہو سکتا ہے کہ بعد میں اسے زندگی ملے، وقت ملے، مہلت ملے، کوئی عبرت کی چیز سامنے آ جائے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے توفیق ہو جائے، اور اس وقت وہ انسان توبہ استغفار کر لے اور مرنے سے پہلے کی ہوئی توبہ جو ہے آخرت میں نجات کا سبب اور بندوبست کر دے. لہذا زندگی اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں سے ایک بڑی نعمت ہے اور اللہ تعالیٰ کی ایک امانت بھی ہے. اسی وجہ سے خودکشی کو حرام قرار دیا گیا، کیونکہ یہ جان، یہ روح، یہ زندگی اور یہ جسم ہمارا اپنا نہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی ایک طرح سے امانت ہے، اور امانت جس نے رکھی جب وہ مانگنا چاہے تو ہمیں لوٹا دینا فرض ہے، لیکن اس کے علاوہ اپنی طرف سے اس میں کوئی تمنا نہیں کرنی چاہیے. پھر دوسری روایت ہے، وفی روایت لمسلم عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا يتمنى احدكم الموت ولا يدعو به من قبل ان ياتيه انه اذا مات انقطع عمله وانه لا يزيد المؤمن عمره الا خيرا. اور مسلم کی روایت میں حضرت ابو ہریرہ سے ہی روایت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا تم میں سے کوئی شخص موت کی تمنا نہ کرے اور نہ موت کے آنے سے پہلے موت کی دعا کرے، کیونکہ آدمی جب مر جاتا ہے تو اس کے اعمال منقطع ہو جاتے ہیں اور مومن کی زندگی اس کے لیے بھلائی میں اضافہ کرتی ہے. یہاں پر وہ واقعہ یاد آ رہا ہے کہ جس میں دو لوگوں کی صرف ایک ہفتے کے فرق سے وفات ہوئی، اور ایک خواب میں دیکھنے والے نے یہ دیکھا کہ جو شخص بعد میں فوت ہوا ہے اس کا درجہ پہلے فوت ہونے والے سے بلند ہے. تو اس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا کہ اس کی کیا وجہ ہے، تو آپ نے بتایا کہ اس نے جو اس عرصے میں نمازیں پڑھی، جو اللہ کا ذکر کیا اور جو دوسرے اچھے کام کیے، وہ اس کی نیکیوں میں اضافے کا سبب ہوئے، لہذا یہ لمبی عمر اس کے لیے نعمت بن گئی. تو یہ دنیا کی زندگی جو ہے اللہ تعالیٰ کی، جیسا کہ میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ نعمت ہے، تو نعمت کے ختم ہو جانے کی دعا کرنا یہ اللہ تعالیٰ کی ایک طرح سے ناشکری ہے، جسے اللہ تعالیٰ پسند نہیں فرماتے. وعن انس رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا يتمنين احدكم الموت لضر اصابه فان كان لا بد فائلا فليقل اللهم احيني ما كانت الحياه خيرا لي وتوفني اذا كانت الوفاه خيرا لي. متفق عليه. حضرت انس سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے کوئی شخص کسی مصیبت کی وجہ سے موت کی تمنا نہ کرے، اگر اسے ضرور کچھ کہنا ہی ہے تو یہ کہے کہ اے اللہ جب تک زندگی میرے لیے بہتر ہو تو مجھے زندہ رکھ، اور جب موت میرے لیے بہتر ہو تو مجھے موت دے دے. یعنی انسان کو کسی حال میں بھی موت نہیں مانگنی چاہیے، یہ دعا صرف کر سکتا کہ اے اللہ تو زیادہ بہتر جانتا ہے، اگر تو سمجھتا ہے کہ اب زندگی میرے لیے اچھی ہے تو مجھے اور زندہ رکھ، اور اگر موت اچھی ہے تو مار دے، لیکن اس سے زیادہ نہیں مانگ سکتا. وعن قیس ابن ابی حازم قال دخلنا علی خباب ابن الارقی رضی اللہ عنہ نعوده وقد اکتوى سبع کیات فقال ان اصحابنا الذین سلفوا مضوا ولم تنقصهم الدنیا وإنا أصبنا مالا لا نجد له موضعا إلا الترابا ولولا أن النبي صلى الله عليه وسلم نهانا أن ندعو بالموت لدعوت به
ثم اتيناه مره اخرى وهو يبني حائطا له فقال ان المسلم لا يؤجر في كل شيء ينفقه الا في شيء يجعله في هذا التراب. متفق عليه. وهذا لفظ رواية البخاري. حضرت قیس بن ابی حازم رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، فرماتے ہیں کہ ہم حضرت خباب بن الارت رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس تیمارداری کے لیے گئے، یعنی تیمارداری کہتے ہیں جو کوئی بیمار ہو جائے تو اس کی عیادت کے لیے، اس کا حال پوچھنے. انہوں نے 7 داغ لگوا رکھے تھے. پہلے زمانے میں جبکہ آپریشن کی سہولت نہ تھی، بہت سی بیماریوں کا علاج جسم پر سکن کے اوپر داغ لگوانے سے یا پچھنے لگوانے سے کیا جاتا تھا. فرمایا ہمارے ساتھی جو ہم سے پہلے تھے وہ جا چکے ہیں، ان صحابہ کرام میں سے اپنے دوستوں کو یاد کرتے ہیں کہ بہت سے ہمارے ساتھی دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں اور دنیا نے انہیں کوئی نقصان نہیں پہنچایا، یعنی دنیا میں ایمان کی حفاظت اور سلامتی سے رخصت ہوئے، اور ہم نے جو کچھ حاصل کیا ہے اس کے لیے ہمارے پاس مٹی کے سوا کوئی جگہ نہیں. مٹی کے سوا کوئی جگہ نہیں، یعنی یا تو یہ کہ اس کو مٹی میں دفن کر دیں. کیوں؟ آپ کو یاد ہوگا کہ مسلمانوں پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں خوشحالی کا ایسا وقت آیا کہ صدقہ دینے والا تو سب سے لینے والا کوئی نہیں تھا. اب ظاہر ہے کہ ان کے وہ اپنا مال و دولت کہاں رکھتے؟ فرمایا کہ مٹی میں رکھنے کے سوا اور کوئی جگہ نہیں. بینک تو ہوتے نہیں تھے، عموماً لوگ کیا کرتے تھے، زمین کھودتے، اس میں خزانے دباتے اور اس کو بند کر دیتے، اور یہی ان کی حفاظت کا طریقہ تھا. اس کے علاوہ وہ کچھ نہ جانتے تھے، کیونکہ چور اور ڈاکو ہر زمانے میں موجود رہے ہیں. اور آپ کو یاد ہوگا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ کی حفاظت کے لیے خود رات کو گشت کرنے کے لیے نکلا کرتے تھے، اور جہاں کوئی گروہ یا اس قسم کی حرکت ہوتی نظر آتی کہ کوئی چور آ رہے ہیں یا کچھ، تو اس کا غزات خود نوٹس لیا کرتے تھے. آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے اسی اپنے گشت کے دوران اس لڑکی کی باتیں سنی تھی کہ جو اپنی ماں سے کہہ رہی تھی کہ دودھ میں پانی نہیں ملانا چاہیے کیونکہ خلیفہ نے منع کر رکھا ہے. تو ماں نے کہا خلیفہ اس وقت کہاں دیکھ رہا ہے، اور وہ اس وقت گزرتے ہوئے اس بات کو سن رہے تھے. تو اس پر وہ بچی کہنے لگی کہ اگر خلیفہ نہیں دیکھ رہا تو اللہ تعالیٰ تو دیکھ رہا ہے. اور صبح کے وقت حضرت عمر نے اپنی بیوی کو اس گھر میں بھجوایا اور اپنے بیٹے کے لیے وہاں سے رشتہ لیا، اور انہی کی اولاد میں سے پھر حضرت عمر بن عبدالعزیز تھے جس نے اموی خلافت کی اصلاح کی تھی. تو یہ رزق حلال کی ایک اللہ تعالیٰ کے ہاں دنیا میں بھی انسان کو جزا ملتی ہے. بہرحال تو وہ خود یعنی گھوما پھرا کرتے تھے، اور بعض اوقات ان سے کہا جاتا تھا کہ آپ اپنے آپ کو اتنی مشقت میں کیوں ڈالتے ہیں. تو وہ کہتے تھے کہ اگر فرات کے کنارے کتا بھی بھوکا مر گیا تو کہیں مجھ سے نہ پوچھ لیا جائے. تو یہ احساس ذمہ داری ان کو راتوں کو بھی جگائے رکھتا تھا. پھر اس کے بعد کہتے ہیں کہ اگر ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے موت کی دعا کرنے سے منع نہ فرمایا ہوتا تو میں موت کی دعا کرتا. یعنی دنیا کے فتنے طرح طرح سے ہم پہ آ چکے ہیں. پھر ہم دوبارہ ان کے پاس گئے تو وہ اپنی ایک دیوار تعمیر کر رہے تھے، گھر بنا رہے ہوں گے. فرمایا انسان کو ہر اس چیز پر اجر ملتا ہے جو وہ خرچ کرتا ہے. یعنی کسی بھی چیز پر جب انسان خرچ کرتا ہے، جائز اور حلال کام میں، خواہ وہ اپنے گھر والوں کے لباس پر یا کھانے پر یا کسی بھی چیز پر، جیسا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اپنی بیوی کے منہ میں جو لقمہ ڈالتے ہو، یعنی اسے جو کھلاتے ہو، اس کا نان نفقہ جو پورا کرتے ہو، وہ بھی تمہارے حق میں صدقہ لکھا جاتا ہے، مگر جو اس مٹی میں ڈال دیتا ہے اس پر نہیں. یعنی وہ پیسہ جو بند کر کے کسی جگہ پر جسے کوئی انسان یا کوئی چیز فیض حاصل نہیں کرتی، تو اس پیسے کا اس جگہ پہ رکھنے کا کوئی اجر اور ثواب نہیں. اس کے علاوہ انسان کسی بھی رنگ میں اور کسی بھی طریقے سے اپنا مال جہاں بھی خرچ کرے اس پر اجر اور ثواب پاتا ہے. باب الورع وترک الشبہات، پرہیزگاری اور شبہات ترک کرنے کا بیان. قال اللہ تعالی وتحسبونه هینا وهو عند الله عظیم وقال تعالی ان ربک لبالمرصاد. اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا اور تم خیال کرتے ہو کہ یہ معمولی بات ہے، حالانکہ یہ بات اللہ تعالیٰ کے نزدیک بہت بڑی ہے. اور اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا بے شک آپ کا رب سرکشوں اور مفسدوں کی تاک میں ہے، وہ اس کے نشانے پر ہیں، کہیں بھاگ کے نہیں جا سکتے. تو یہاں پر یہ پہلی آیت ہے کہ تم کسی بھی کام کو یا کسی بھی برائی کو چھوٹا سمجھتے ہو، حینن آسان اور بہت معمولی چیز، وہو عند اللہ عظیم، حالانکہ اللہ کے نزدیک وہ
بہت بڑی بات ہوتی ہے. یعنی کسی بھی گناہ کو یہ سمجھ کر نہیں اختیار کرنا چاہیے کہ یہ تو چھوٹی سی بات ہے. نہیں, دیکھنا یہ چاہیے کہ نافرمانی کس کی ہے, وہ کتنی بڑی ہستی ہے. وہ ان نعمان ابن بشیر رضی اللہ عنہما قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول ان الحلال بین وان الحرام بین وبینہما مشتبہات لا يعلمهن كثير من الناس فمن اتقى الشبهات استبرأ لدينه وعرضه ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام كالراعي يرى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه ألا وإن لكل ملك حما ألا وإن حمى الله محارمه ألا وإن في الجسد مزغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله الا وهي القلب متفق عليه. حضرت نعمان بن بشیر سے روایت ہے, فرمایا میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے سنا, بلا شبہ حلال بھی واضح ہے اور حرام بھی واضح ہے, اور ان دونوں کے درمیان کچھ مشتبہ امور ہیں, یعنی شک میں ڈالنے والی چیزیں ہیں جنہیں اکثر لوگ نہیں جانتے. جو شخص ان مشتبہ یعنی شبہ میں ڈالنے والی چیزوں سے بچتا رہا اس نے اپنے دین اور اپنی عزت کو بچا لیا, اور جو شبہات میں پڑ گیا وہ حرام میں داخل ہو گیا. جس طرح چرواہا جو چراگاہ کے ارد گرد ریوڑ چراتا ہے, عین ممکن ہے کہ اس کا ریوڑ چراگاہ میں بھی داخل ہو جائے. خبردار, ہر بادشاہ کی ایک چراگاہ ہوتی ہے اور اللہ کی چراگاہ اس کی محرمات ہیں. خبردار, بے شک جسم میں گوشت کا ایک ٹکڑا ہے, اگر وہ صحیح ہو جائے تو سارا جسم صحیح ہو جاتا ہے, اور اگر وہ بگڑ جائے تو سارا جسم بگڑ جاتا ہے, اور خبردار وہ گوشت کا ٹکڑا دل ہے. یہ بہت مشہور حدیث ہے, آپ نے پہلے بھی پڑھ رکھی ہوگی. نعمان ابن بشیر, اور اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ رضی اللہ عنہما لکھا ہے دونوں پر, تو یہ بشیر اور نعمان دونوں جو تھے صحابی تھے. نعمان جو تھے یہ صغار صحابہ میں سے تھے, یعنی مسلمان پیدا ہوئے اور ابھی چھوٹے ہی تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی. وہ کہتے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے سنا کہ بے شک حلال بھی واضح ہے اور حرام بھی واضح ہے, یعنی قرآن پاک میں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی جو کچھ حلال ہے اس کی بالکل واضح تفصیل ملتی ہے, اور حرام کی بھی واضح, اور ان دونوں کے درمیان کچھ ایسی باتیں ہیں کہ جو واضح نہیں ہیں. انسان اس کے بارے میں کچھ کہہ نہیں سکتا کہ یہ ٹھیک ہے یا نہیں ٹھیک, کیونکہ ان پہ کوئی ڈائریکٹ نص یا حکم موجود نہیں. ایک اور حدیث میں ان الفاظ کا اضافہ ہے کہ بغیر اس کے کہ اللہ تعالیٰ بھول جائیں, یعنی اگر اس نے کچھ چیزوں کے بارے میں کچھ نہیں فرمایا تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ بھول گئے تھے وہ, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی پتا نہیں تھا, نہ آپ پر وحی آئی اس لیے آپ نے کچھ نہیں بتایا. وہ اس لیے چھوڑ دیا گیا دین میں وسعت پیدا کرنے کے لیے. تو فرمایا کہ ان دونوں کے درمیان کچھ ایسی چیزیں بھی ہیں کہ جو شک و شبہ میں انسان کو ڈال دیتی ہیں. اس موقع پر کیا کرنا چاہیے؟ شک و شبہ والی چیز کو چھوڑ دینا چاہیے, یہ تقوی کی علامت ہے. اس کی آپ بہت سی مثالیں آپ زندگی میں دیکھ سکتے ہیں. مثال کے طور پر آپ نماز پڑھ رہے ہیں, آپ کو پتا ہے کہ ظہر کی نماز چار رکعت ہے, بالکل واضح, اور آپ کو یہ پتا ہے کہ اگر میں ایک رکعت چھوڑ دوں تو نماز نہیں ہوگی, یہ بھی بالکل واضح ہے بات. اب ہوتا یہ کہ آپ نماز میں بھول جاتے ہیں, شک پڑ جاتا ہے کہ میں نے دو پڑھی ہیں یا تین پڑھی ہیں, چار پڑھی ہیں یا تین سلام پھیروں یا نہ پھیروں, ایک بے چین کن شک پیدا ہو جاتا ہے انسان کے اندر. ایسے موقع پر انسان کو کیا کرنا چاہیے؟ شک چھوڑ کر یقین کا رستہ اختیار کرنا چاہیے. اور اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر تین اور چار میں شک پڑ جائے تو ان کو تین بنا کر, یعنی اصل میں شک تو چار میں ہے, تین میں تو شک نہیں, یعنی تین تو پکی ہیں, تین تو پڑی ہیں, اس کا تو آپ کو یقین ہے, لیکن شک اس بات میں ہے مثلاً کہ آپ نے چوتھی پتہ نہیں پڑھی ہے کہ نہیں پڑھی. تو ہونا یہ چاہیے کہ شک کو دور کرنے کے لیے یقینی چیز کو لے لیا جائے, یعنی تین کو تین بنا لیا جائے اور چوتھی اور پڑھ لی جائے. اور پھر اس کے بعد سجدہ صاحب وغیرہ کی تفصیلات مزید ملتی ہیں جس کا یہاں پر ذکر کا موقع نہیں, لیکن اس مثال سے آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ ایسے موقع پر جب شک پڑ جائے کسی چیز میں تو اس شک کو چھوڑ دینا چاہیے تاکہ اطمینان. اسی طرح مثال کے طور پر آپ دیکھیں کہ جرابوں پر مسے کی بات, موزوں کے اوپر مسا ہو جاتا ہے, اس میں کوئی قید نہیں بتائی گئی ہمیں کہ کس قسم کی جرابیں ہوں. فقہاء نے کئی ایک پابندیاں لگائی ہیں,
لیکن وہ کسی بھی قرآن پاک کی آیت یا حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں کہ وہ کیسی جرابیں ہوں. جو شریعت کا منشا یا مرضی سمجھ میں آتی ہے وہ یہ ہے کہ لوگوں کو سردی کے موسم میں یا کسی بھی وجہ سے اگر انہوں نے پہن رکھی ہے تو مشقت سے بچایا جائے کہ بار بار وہ اتار کر وضو نہ کریں اور ٹھنڈک سے بچیں. اب اس میں بعض وقت یہ ہوتا ہے کہ انسان کی جرابیں ایسی تو جو بہت ہی پتلی ہوتی اور انسان کو ایک شبہ ایک بے چینی سی ہوتی ہے کہ پتہ نہیں پر مسا کرنا چاہیے کہ نہیں, یا یہ ہے کہ پھٹی ہوئی جراب پر مسا نہیں ہوتا. تو وہ جو ہی ایسی کوئی چیز نظر آ جائے یا دل میں شک پیدا ہو جائے تو اس کو چھوڑ کر یقین کی حالت اختیار کی جائے تاکہ نماز اور دیگر عبادات میں سکون اور یکسوئی پیدا ہو. کیونکہ اگر انسان سکون کے ساتھ اور اطمینان کے ساتھ نماز نہیں پڑھتا تو اس صورت میں اس کی نماز نہیں ہوتی. اسی طرح اور بھی باقی زندگی میں بے شمار مثالیں آپ کو مل سکتی ہیں. اور اصول کیا ہے, دع ما یریبک الا ما لا یریبک, اس چیز کو چھوڑ دو جو تمہیں شک میں ڈال رہی ہے اور وہ چیز لے لو جو تمہیں شک میں نہیں ڈالتی. پھر اس کے بعد فرمایا کہ جو شک و شبہ والی چیزوں سے بچا اس نے اپنے دین اور عزت کو بچا لیا. یعنی ہر معاملے میں ایسی چیزوں سے بچنا چاہیے کہ جس سے عزت یا انسان کے نام یا کسی بھی چیز پر حرف آتا ہو, صرف اس وجہ سے کہ لوگوں کے اندر اس سے بدگمانی پیدا ہونے کا ڈر ہو. مثلا آپ دیکھیں کہ اگر آپ کسی ایسی جگہ پر جاتے ہیں کہ جہاں پر اچھے نیک یا شریف لوگ نہیں جاتے, تو آپ کو وہاں سے کوئی نکلتے ہوئے دیکھ لے تو خواہ آپ کسی بری نیت سے نہ بھی گئے ہوں, تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا کہ لوگ آپ کے بارے میں شک کرنے لگیں گے. فرمایا کہ اپنے آپ کو جو شک والی چیز سے بچا لے تو اس نے اپنے دین اور اپنی عزت کو بچا لیا, یعنی لوگوں کو انگلی اٹھانے کا موقع نہ دیا. اور جو شبہات میں پڑ گیا, یعنی شک والی چیزوں کو یہ سوچ کر اختیار کر لیا کہ اس میں کون سی, یعنی کوئی واضح بات نہیں ہے کہ حرام ہے کہ نہیں, تو فرمایا کہ وہ حرام میں داخل ہو گیا. کہ جب آپ کسی دریا میں اترتے ہیں تو کنارے پہ تو پانی تھوڑا ہی ہوتا ہے, لیکن کنارے کے اندر جس نے پانی میں قدم رکھ لیا, خواہ وہ تھوڑا تھا شیلو تھا, تو آہستہ آہستہ وہ آگے جا کے ڈوب سکتا ہے. تو اسی طرح اگر کوئی شخص حرام کے کنارے کنارے پھرتا ہے تو قریب ہے کہ حرام کے اندر بھی جا گرے. اس کی مثال دی گئی کہ جس طرح وہ چرواہا جو چراگاہ کے ارد گرد ریوڑ چراتا ہے, یعنی چرواہا وہ جو بکریاں چرانے والا مثال کے طور پر, وہ کسی اور شخص کی زمین کے قریب قریب باؤنڈری وال کے قریب قریب بکریاں چرا رہا ہے, تو قریب نہیں کہ کوئی جانور خود اگر نہ بھی ادھر جائے تو منہ مار کے اندر سے دوسرے کی زمین سے وہ کھا لے جو کہ اس کے کھانے کا حق نہیں. تو اسی طرح فرمایا کہ جو شخص حرام کے پاس پاس پھرتا ہے, کوئی بھی ایسا کام جو صریحاً حرام نہیں لیکن مشکوک چیز ہے, تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا, وہ ایک دن حرام میں داخل ہو جائے گا, پھر اس طرف اس کا پھسلنا آسان ہو جائے گا. آپ دیکھیں کہ جب انسان فرش پر چلتا ہے, زمین پر چلتا ہے, تو اس کے دو قدموں کے نیچے کتنی جگہ ہوتی ہے, تھوڑی سی جگہ ہوتی, ایک ڈیڑھ فٹ ہوتی ہوگی چوڑی. لیکن اگر آپ ایک ڈیڑھ فٹ چوڑی دیوار کے اوپر چل رہے ہیں تو کیا محسوس ہوتا ہے کہ ابھی ادھر گرے یا ادھر گرے, حالانکہ آپ کے پاؤں رکھنے کے لیے اور چلنے کے لیے وہ جگہ کافی ہوتی ہے. تو آپ پھر کیا کرتے ہیں کہ اس سے اتر آتے ہیں کہ نہیں, اس سے بہتر میں نیچے فرش پہ چلوں, اگر مجھے یہ فاصلہ طے کرنا ہے تو خطرے سے نکل کر میں اطمینان کی حالت میں جا پڑوں. تو اسی کی طرف اشارہ فرمایا کہ حرام کے قریب قریب مت پھرو, ہو سکتا ہے کہ کسی وقت ادھر کو پھسل جاؤ, کیونکہ بیلنس بگڑ سکتا ہے نا. جس دیوار پہ چل رہے ہوئے ڈر کیوں لگتا ہے, اسی بات سے تو ڈر لگتا ہے کہیں بیلنس نہ بگڑ جائے اور ادھر ادھر نہ میں گر جاؤں. اور اس گرنے کا مطلب یہ ہے, یہاں پر تو گرنے کا مطلب ہے حرام میں پڑ جانا, اور وہاں گرنے کا مطلب ہے ہلاک ہو جانا. پھر اس کے بعد فرمایا کہ خبردار, ہر بادشاہ کی ایک چراگاہ ہوتی ہے اور اللہ کی چراگاہ اس کی محرمات ہے. یعنی دنیا کے بادشاہوں کی مثال دے کے بتایا گیا کہ ان کا ایک مخصوص علاقہ ہوتا ہے جہاں پر ان کے جانور چرتے ہیں. تو اسی طرح اللہ تعالی کا بھی ایک مخصوص علاقہ ہے اور وہ اس کی محرمات ہیں, یعنی اس کی باؤنڈری والز کیا ہے, اس کی حرام کردہ چیزیں کہ ان کے پاس نہ آؤ. خبردار, بے شک جسم میں گوشت کا ایک ٹکڑا ہے, اگر وہ صحیح ہو جائے تو سارا جسم صحیح ہو جاتا ہے. آپ دیکھیں فزیکلی بھی اور مانوی طور پر بھی, اگر دل کی جسمانی حالت درست ہے تو انسان صحت مند ہے, اگر اس میں بگاڑ پیدا ہو جائے تو باقی سارے جسم کی صحت انسان کو کوئی فائدہ نہیں دیتی. انسان دیکھیں جو ہارٹ اٹیک سے فوت ہوتے ہیں, ان کی ناک آنکھیں کان ہر چیز کام کر رہے ہوتے ہیں, لیکن
ایک دل بگڑا تو سب کچھ بگڑ گیا. اور روحانی طور پر بھی آپ دیکھیں کہ سب سے پہلے وسواس اور ہمزات الشیاطین اور اسی طرح بدگمانیاں اور برائی کی خواہش, یہ سب کہاں پیدا ہوتا ہے؟ دل کے اندر پیدا ہوتا ہے. پھر اگر انسان اس پر قابو پا لے تو کامیاب ہو گیا, اور اگر انسان اپنے آپ کو ڈھیلا چھوڑ دے اور ان چیزوں میں ملوث کر لے تو اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ وہ ایک دن ہلاک ہوگا. تو یہاں پر فرمایا کہ جسم میں ایک ٹکڑا ہے, اگر وہ صحیح ہو جائے تو سارا جسم صحیح ہو جاتا ہے, اور اگر وہ بگڑ جائے تو سارا جسم بگڑ جاتا ہے. خبردار, وہ گوشت کا ٹکڑا دل ہے. بخاری اور مسلم کی روایت ہے, دونوں حضرات نے اس حدیث کو مختلف طرق سے, طرق سے مراد ہوتا ہے طریقہ کی جمع ہے, طرق اور طریقہ کہتے ہیں وہ وسیلہ, وہ ذریعہ, وہ چین آف ٹرانسمیٹر جو حدیث کے شروع میں ہوتی ہے, تو اس سے ملتے جلتے الفاظ میں روایت کیا ہے.